अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इस्लाम इन आवर लाइफ्स। जी तो डियर व्यूवर्स, आज हम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की स्टोरी को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों का हाल सुनेंगे। कनान जो इनका वतन था, हज़रत यूसुफ के भाइयों का सख्त कहत का शिकार हुआ। खाने पीने की सख्त किल्लत पैदा हो गई, गंदम बिल्कुल नापैद हो गई। इन्हें इत्तला मिली कि मिस्र में गंदम बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद है और वहाँ से मिल सकती है। चुनाचे वो मिस्र रवाना हो गए ताकि अपने अहलो इयाल के लिए गंदम खरीद लाएं। अब चूँकि अजीज़ मिस्र खुद हज़रत यूसुफ थे और हर इस शख्स को जो गंदम वगैरह ख़रीदना चाहता था आपके दरबार में हाजिर होना पड़ता था। आपके भाई इस चीज़ से बिल्कुल बेखबर थे। चुनाचे जब वो आपके दरबार में आए तो आपने फ़ौरन इनको पहचान लिया, मगर उन्हें बिल्कुल पता न चला कि किसके दरबार में आ गए हैं। फ़र्ते मोहब्बत से खसूसन अपने प्यारे वालिद की याद में आपकी आंखों से आंसू बहने लगे, मगर आपने ज़ब्त किया और भाइयों से मुखातिब हुए, आप कैसे आए? वो बोले, हम पैगम्बर खुदा याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। हमारे इलाके किनान में सख्त कहत पड़ा हुआ है, चुनाचे अपने ख़ानदान के लिए गंदम हासिल करने यहाँ तक आए हैं। हज़रत यूसुफ ने फरमाया कि हज़रत याकूब के बेटे सिर्फ तुम ही हो या इनके कोई और बेटा भी है? वो बोले, हमारी दूसरी वालिदा से 2 और बेटे भी हैं। इनमें से एक को भेड़िया खा गया था और दूसरा हमारे वालिद के पास है। हज़रत यूसुफ ने फरमाया, खूब, इस मरतबा तो आपको गंदम दिए देते हैं, मगर आइंदा जब आप आएँ तो अपने इस भाई को भी साथ लाएं ताकि आपके कौल की तस्दीक की जा सके। हाँ, याद रखें कि अगर इसे नहीं लाएंगे तो गंदम नहीं मिलेगी। हज़रत यूसुफ ने हुक्म सादर फरमाया कि फ़िलहाल इन्हें गंदम की 1 बोरी फ़ी कस दे दी जाए और चुपके से अपने मुलाजमों को हदायत कर दी कि इनकी रकम जो वो गंदम खरीदने के लिए साथ में लाए हैं वो भी गंदम की बोरी में रख दें। आपने ऐसा इसलिए किया ताकि वो खुश हों और दोबारा भी आएँ। हज़रत यूसुफ के भाई घर पहुँचे, अपने वालिद को सारा वाक़या कह सुनाया और कहा कि आइंदा गंदम के हसूल के लिए बिन्यामीन को साथ ले जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अजीज़ मिस्र ने यह शर्त लगाई है कि अगर हम इसको अपने साथ ना ले गए तो गंदम नहीं मिलेगी। इसी असना में उन्होंने गंदम की बोरियां खोली तो क्या देखा कि इनकी रकम भी इनमें मौजूद है। वो खुशी से फूले न समाए और जज्बाती अंदाज में हज़रत याकूब से कहने लगे, देखिए अब्बाजान, अजीज़ मिस्र कितना भला आदमी है, इसने हमारी पूंजी भी वापस कर दी है। आप ज़रूर बिन्यामीन को हमारे साथ कर दें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा गंदम लाएं। इस मरतबा जो गंदम लाए हैं वो हमारे लिए कतई नाकाफ़ी है। अब्बू, हम वादा करते हैं कि इसकी पूरी हिफाजत करेंगे। हज़रत याकूब ने फरमाया, मैंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो तुम्हारे सुपुर्द किया इसकी तुम हिफाजत ना कर सके। मैं अब इस वक्त तक बिन्यामीन को तुम्हारे साथ ना भेजूंगा जब तक तुम अल्लाह ताला को गवाह बनाकर हिफाजत का पुख्ता वादा नहीं करोगे। उन्होंने अर्ज़ किया, हम अल्लाह ताला को गवाह बनाकर वादा करते हैं कि हम बिन्यामीन की बेहद हिफाजत करेंगे, अलबत्ता कोई नागहानी वाक़या पेश ना आ जाए, इसका ज़िम्मा हम पर नहीं होगा। हज़रत याकूब ने इजाज़त दे दी और इन सब को अल्लाह ताला के हवाले करके रुखसत कर दिया। जब वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुँचे, आपने बिन्यामीन को इशारे से अपने तरफ बुलाया और उससे फरमाया, मैं तेरा बड़ा भाई यूसुफ हूँ। मुझे सब मालूम है कि भाई हम दोनों के साथ क्या करते रहे हैं। देखो, अभी इनसे कुछ ना कहना और देखो, अभी मैं तुम्हें अपने पास रखने की एक तरकीब करूँगा। तुम कुछ ना बोलना, बस देखते जाना। इधर अपने आदमियों को हुक्म दिया कि इनकी बोरियों को गंदम से भर दें। अपने एक हमराज कारिंदे से कहा कि छुपके से सोने का प्याला बिन्यामीन वाली बोरी में रख दें। जब गंदम डाल दी गई, बोरियां बंद कर दी गईं, उन्होंने सारा सामान उठाकर ऊँटों पर लाद लिया और इजाज़त लेकर चल पड़े। अभी थोड़ी ही दूर गए थे कि पीछे से आवाज़ आई, ऐ काफिले वालों, तुम तो चोर हो। भाई घबरा गए और नहायत परेशानी के आलम में पलट कर पूछने लगे, तुम्हारा क्या खो गया है? पुकारने वाले ने कहा, शाह मिस्र का सोने का प्याला गायब है। भाई बिगड़ कर बोले, तो इससे हमारा क्या ताल्लुक, हम यहाँ चोरी करने थोड़ी ही आए हैं। पुकारने वाले ने कहा, अच्छा, हम तुम्हारी तलाशी लेंगे, मगर ये बता दूं, अगर तुम में से किसी के सामान से वो प्याला निकल आया तो हम उसे अपने पास यहाँ रोक लेंगे। पुकारने वाले ने कहा, ठीक है, सबको वापस ले गए और हज़रत यूसुफ के दरबार में इनकी तलाशी ली जाने लगी। बिन्यामीन के सामान से पहले उन्होंने भाइयों के सामान की तलाशी ली। आखिरकार सोने का प्याला बिन्यामीन के सामान से निकल आया। ये देखकर भाई सख्त परेशान और खफा हुए और बेख्तियार बड़बड़ाए, ओह, इसने चोरी की है, इसके दूसरे भाई ने भी तो की थी। हज़रत यूसुफ ने फरमाया, तुम बहुत बदअमाल लोग हो। ये जो बातें तुम बना रहे हो, अल्लाह ताला उनकी हकीकत से खूब आगाह है।
اب وہ منت سماجت کرنے لگے، اے عزیز مصر، اسے چھوڑ دیجئے اور اس کی جگہ ہم میں سے کسی کو رکھ لیجئے۔ بات دراصل یہ ہے کہ ہمارے ابو بہت بوڑھے ہیں اور وہ اس سے بہت مانوس ہیں۔ اب ہم اس کے بغیر جب واپس جائیں گے تو ان کو سخت صدمہ پہنچے گا اور وہ بہت رنجیدہ ہو جائیں گے۔ حضرت یوسف نے فرمایا، ہمیں تو اس آدمی سے غرض ہے جس کے سامان میں سے پیالہ نکلا ہے۔ جب بھائیوں کو یقین ہو گیا کہ شاہ مصر بنیامین کو چھوڑنے کا نہیں، تو وہ رنجیدہ خاطر وہاں سے چل دیے اور ایک جگہ بیٹھ کر صلاح مشورہ کرنے لگے کہ اب کیا کیا جائے۔ بڑا بھائی بولا، نہیں بھائی، میں تو بنیامین کے بغیر ہرگز گھر نہیں جاؤں گا، میں والد کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ یوسف کی فرقت ہی ان کے لیے ناقابل برداشت تھی، اب بنیامین کی جدائی بھی برداشت کرنا پڑے گی۔ تم جاؤ اور انہیں یہ کہہ دو کہ ہمیں کیا معلوم تھا کہ آپ کا بیٹا چوری کرے گا، اس میں ہمارا کیا قصور ہے۔ بہرحال ایسے تیسے وہ گھر پہنچے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کو سارا واقعہ کہہ سنایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام بہت غمگین اور رنجیدہ ہوئے۔ یوسف علیہ السلام کی جدائی کا زخم پھر سے ہرا ہو گیا اور وہ آہ بکا کرنے لگے۔ شب و روز وہ دونوں بیٹوں کی یاد میں تڑپتے اور روتے، اس طرح روتے روتے ان کی بینائی جاتی رہی۔ تمام گھر والوں نے انہیں تسلی دی کہ اس طرح وہ غم سے نڈال ہو جائیں گے اور صحت خراب ہو جائے گی، مگر وہ فرماتے، میں کیا کروں، کیسے صبر کروں، میں اپنے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کرتا ہوں۔ آخر ایک دن حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں کو بلایا اور فرمایا، جاؤ پھر مصر جاؤ، شاید بنیامین اور یوسف کا کوئی پتہ چلے۔ انہیں گندم کی بھی ضرورت تھی، چنانچہ وہ مصر روانہ ہو گئے۔ دربار پہ پہنچ کر انہوں نے بڑی عاجزی سے فریاد کی، اے عزیز مصر، ہمارے حالات بہت بگڑ گئے ہیں، ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو غربت اور بیچارگی نے گھیر رکھا ہے، ہم بہت ہی معمولی رقم لے کر آئے ہیں، ہمیں گزارے کے لیے گندم دے دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، ہم نے آپ کو بڑا نیک اور مہربان پایا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا دل بھر آیا، انہوں نے فرمایا، ہمیں معلوم ہے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم پر بڑا کرم کیا ہے اور اللہ تعالیٰ اس طرح نیکی کرنے والوں کو بہترین جزا دیا کرتا ہے۔ بھائی سخت شرمندہ ہوئے اور کہنے لگے، بے شک ہم غلط تھے اور آپ صحیح، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آج آپ کو یہ عزت بخشی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، آج سب گلے شکوے دور ہو گئے اور تمہارے ذمہ کچھ نہیں، یہ لو میری قمیض، والد کے لیے لے جاؤ تاکہ ان کی آنکھیں روشن ہو جائیں، اب تم سب کے ساز و سامان اور اہل و عیال سمیت یہیں میرے پاس مصر میں آ جاؤ اور یہیں رہو اور کنعان کو خیر بات کہہ دو۔ بھائی خوشی خوشی مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوئے۔ ابھی قافلہ کنعان سے کچھ دور ہی تھا کہ حضرت یعقوب نے اپنے گھر والوں سے فرمایا، اگر تم میری بات کا تمسخر نہ اڑاؤ تو ایک بات کہوں۔ انہوں نے کہا، فرمائیے۔ آپ نے فرمایا، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ وہ کہنے لگے، آپ کو ابھی تک پرانی بات یاد ہے، یوسف کہاں؟ ایک زمانہ ہو گیا اسے بھیڑیے کھا گئے، اب یوسف کہاں؟ اتنے میں ان کے بیٹے حضرت یوسف کی قمیض لے اندر داخل ہوئے اور خوشی سے وہ قمیض آپ کے حوالے کی اور بتایا کہ یوسف علیہ السلام مل گئے۔ یعقوب علیہ السلام اس بات سے بہت خوش ہوئے اور ان کی بینائی لوٹ آئی۔ خوشی سے سارا واقعہ سنا دیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام خوشی سے نہال ہو گئے اور فرمانے لگے، میں نہ کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ باتیں بتا رکھی تھی جن سے تم بے خبر تھے، مجھے معلوم تھا کہ یوسف علیہ السلام زندہ ہیں، مگر تم مانتے ہی نہ تھے۔ جب بیٹوں نے اپنا راز افشا ہوتے دیکھا تو خستیانہ ہو کر باپ کے پاؤں پڑ گئے کہ ابا جان ہمیں معاف کر دیجئے، ہم نے آپ کے ساتھ اور یوسف کے ساتھ بڑی زیادتی کی، آپ اللہ تعالیٰ سے بھی ہماری بخشش کی دعا فرمائیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں معاف کر دیا اور فرمایا، میں عنقریب تمہاری بخشش کی دعا مانگوں گا، وہ یقیناً بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے تمام اہل و عیال اور مال و اسباب سمیت مصر روانہ ہو گئے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے آنے کی اطلاع ملی، وہ ان کے استقبال کے لیے آئے اور بڑی تعظیم و تکریم سے ان کا استقبال کیا۔ مدتوں سے بچھڑے ہوئے والدین سے ملے، بہت خوش ہوئے اور عرض کرنے لگے، آج میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کس طرح شکر ادا کروں کہ اس نے ہم سب کو صحیح سلامت ایک دوسرے سے ملایا۔ یہ بہت اچھا ہوا آپ لوگ یہاں آ گئے، انشاءاللہ یہاں آپ کی زندگی بڑی اچھی گزرے گی۔ حضرت یوسف علیہ السلام ان کو اپنے خاص محل میں لے گئے، اپنے والدین کو ایک اونچے تخت پر بٹھایا اور بھائی ان کے دائیں بائیں بیٹھ گئے۔ حضرت یوسف نے اپنے والد گرامی سے عرض کیا، ابا جان یہ اسی خواب کی تعبیر ہے جو میں نے دیکھا تھا، اللہ تعالیٰ نے وہ خواب سچ کر دکھایا، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر اور مہربان ہے۔ پروردگار، اے زمین و آسمان کو بنانے والے، دنیا و آخرت میں تو ہی میرا حامی و ناصر ہے، میری زندگی کا خاتمہ اس حال میں کرنا کہ میں تیرا اطاعت گزار اور مسلمان ہوں،
اور مجھے نیک لوگوں میں شمار کرنا۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کا سارا خاندان وہیں رہا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام نے مل کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کی عبادت کی دعوت دی، تاکہ سب کے سب حضرت اسحاق اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین پر قائم رہیں اور دوسرے لوگوں کی طرح بتوں کی پرستش نہ کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صورت میں ایک زبردست حامی و ناصر بھیجے۔ آخرکار حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے کھوئے ہوئے یوسف کو پا لیا۔